ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم آمین. الحمدللہ آج 10 اپریل 2022 کو سنڈے کے دن قرآن کلاس نمبر 116 کی اسٹوڈیو ریکارڈنگ ہونے جا رہی ہے. پچھلی دفعہ ہم نے قصہ آدم اور ابلیس جو بڑی تفصیل کے ساتھ سورۃ الاعراف میں آیا اس کا کچھ حصہ کور کیا, اتنا پورشن جس میں شیطان کو اللہ تعالیٰ نے راندہ درگاہ کر دیا بسبب اس کی نافرمانی کے. اس حوالے سے جو کراس ریفرنس کے طور پر آیات ہیں قرآن حکیم میں مختلف مقامات پر جو کرٹیکل ہیں وہ میں نے ڈسکس کی تھی. یہی وجہ ہے کہ پچھلی کلاس میں ہم مشکل 8 آیات کور کرنے میں کامیاب ہوئے تھے تاکہ اس مضمون کے ساتھ انصاف ہو سکے, کیونکہ قصہ آدم اور ابلیس قرآن حکیم میں 7 مقامات پہ آیا ہے. ایک دفعہ مدنی صورت سورۃ البقرہ میں اور 6 دفعہ مکی صورتوں کے اندر, ان میں سے ایک یہ سورۃ الاعراف ہے, پھر سورۃ الحجر ہے, سورہ بنی اسرائیل ہے, سورہ طٰہٰ ہے, سورہ الکہف ہے اور سورہ صاد ہے. لیکن سب سے تفصیلی ذکر جو ہے سورۃ الاعراف میں ہے. اس میں آلموسٹ سارے ٹاپک جو ہیں وہ ایک جگہ جمع ہے, اور جب ابلیس کو جنت سے نکالا گیا اس کے بعد کی جو صورتحال ہے وہ تفصیل کے ساتھ آئی ہے, وہ صرف اسی جگہ پہ آئی ہے اور کسی جگہ پہ نہیں آئی. باقی جگہ پہ صرف ابلیس کی اور اللہ تعالیٰ کی گفتگو نقل ہوئی ہے, لیکن یہ وہ موقع ہے جس میں اس کے بعد شیطان نے کس طرح وسوسہ دلایا ہمارے ماں باپ کو اور جنت سے نکلوا دیا. وہ پورے جو مراحل ہیں وہ تفصیل کے ساتھ صرف سورۃ الاعراف میں آئے ہیں. اس اعتبار سے قصہ آدم اور ابلیس, اور اس میں آپ اللہ تعالیٰ کے حوالے سے بھی ڈسکشن جو ہوئی, وہ قرآن حکیم میں سب سے امپورٹنٹ آیات یہ ہیں سورۃ الاعراف کی. آیت نمبر 19 سے آج انشاءاللہ سٹارٹ کریں گے جو ہمارے ماں باپ سے ریلیٹڈ پورشن ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یعنی شیطان تو نکل چکا ہے, اسے قیامت تک کے لیے مہلت مل چکی ہے, اور اب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو نصیحت کی ہے اور ان کی بیوی کو سیدہ حوا کو, وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ, اور ہم نے آدم
سے کہا کہ تم اور تمہاری بیوی اب رہو جنت میں، فَقُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا، اور جہاں سے جو چاہو تم کھاؤ، یہ جنت اب تمہارے لیے رہنے کی جگہ ہے، وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ، لیکن ایک قدغن لگا دی کہ یہ ایک ایسا درخت ہے اس کے قریب تم نے نہیں جانا، مراد یہ کہ اس کو استعمال نہیں کرنا، باقی تم پوری جنت میں سے جو چاہو استعمال کر سکتے ہو، لیکن وہی بات جو انسان کی جبلت میں ہے، فوربیڈن فروٹس آر آلویز سویٹ، منع کیے گئے پھل ہمیشہ میٹھے ہوتے ہیں، یعنی انسان یہ سمجھتا ہے پوری جنت میں سے، بیسیکلی یہ حضرت آدم علیہ السلام کی اور ان کی بیوی کی ٹریننگ ہو رہی تھی، اللہ نے تو اپنی ڈیسٹنی میں مقرر کر دیا تھا کہ ان کو میں نے زمین پہ اتارنا ہے، اس کے لیے ایک ٹیسٹ رکھا گیا کہ انسان کو حق اور باطل میں تمیز کا مادہ دیا جائے، اس کے باوجود بعض اوقات انسان وقتی طور پر حق سے انعد کرتا ہے اور برائی کا راستہ اختیار کرتا ہے، لیکن اس میں اپروچ یہ ہونی چاہیے کہ جب آپ کو آپ کی غلطی پر مطلع کیا جائے تو آپ رجوع کریں اور فوراً معافی مانگ لیں، اسی کا نام آدمیت ہے، آدم، اور غلطی کا احساس ہونے کے باوجود، اسے احساس دلانے کے باوجود اپنی غلطی کے اوپر جسٹیفیکیشن دینا، یہ شیطنت ہے، شیطانیت ہے، یہی کام شیطان نے کیا تھا جو ہم پچھلی دفعہ کور کر چکے ہیں۔ تو یہ ایک پریکٹس تھی کہ اب دیکھ لیں پورے جنت میں ہر پھل کو تم استعمال کر سکتے ہو پوری جنت کے اندر سوائے ایک درخت کے، یعنی جو حلال ہے اس کا دائرہ کار بہت بڑا ہے، حرام کا دائرہ کار بڑا چھوٹا ہے، چند چیزیں جو حرام ہیں باقی سب حلال ہیں۔ سورۃ النساء میں آیا کہ یہ حرمت والے رشتے، آیت نمبر 22 میں 23 میں، باقی کہا کہ اس کے علاوہ دنیا کی ہر عورت تمہارے لیے حلال ہے، باقی آپ دیکھ لیں کھانے پینے کی چیزوں میں بھی چند ایک چیزیں ہیں جو حرام ہیں، باقی جو چیز نہیں بتائی گی وہ اپنی اصل میں حلال ہے۔ تو یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی پریکٹس کروائی کہ انسان ہمیشہ اس کی طرف مائل ہوتا ہے جس چیز سے اسے منع کیا جاتا ہے، یہی ہمارے ماں باپ کے ساتھ بھی ہوا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا پوری جنت ہے لیکن یہ ایک درخت ہے، اب اس درخت کی کوئی تفصیل لے آئی کہ یہ کون سا درخت تھا، اور نہ یہ کوئی اتنا اہم ہے کہ وہ درخت کون سا تھا کہ جس کا فروٹ کھانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت سے نکال دیا اور سارے معاملات ہوئے۔ اس میں میسج یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے اس میں بچنے میں ہی عافیت ہے، پوری زندگی کے اوپر اس کو لے کے چل رہا ہے۔ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، اگر ایسا ہوا تو پھر تم دونوں ظالموں میں شمار ہو جاؤ گے۔ اچھا اب یہ جتنی آیات مسلسل ایک درجن سے زیادہ آیات ہیں، آپ دیکھیں گے اس میں تثنیہ کا صیغہ استعمال ہوا ہے، تم دونوں، تم دونوں، ان دونوں، ان دونوں نے یہ کیا، ان دونوں نے پھر معافی مانگی، ان دونوں کو معاف کر دیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے سنگل آؤٹ نہیں کیا مرد کو اور نہ عورت کو۔ کرسچینٹی کے اندر یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ایکسز آف ایول ایو ہے، یعنی ہوا، ایو سیدہ ہوا کے لیے انگلش میں لفظ استعمال ہوتا ہے، اسی سے ڈرائیو ہوا ہے ایول، یعنی ایو نے گناہ کروایا ابا سے ہمارے، وہ یہ کانسیپٹ ہے ادھر۔ لیکن قرآن حکیم میں جہاں بھی یہ چیز آئے گا آپ دیکھیں گے کہ ان دونوں نے، ان دونوں نے، یعنی سیگا سنگولر کا نہیں استعمال ہوا، تثنیہ کا ہوا ہے، جمع کا اس لیے نہیں ہوا کہ جمع عربی میں تین سے شروع ہوتی ہے، دیکھیں نا، مشرق سنگولر، مشرقین دو مشرقیں، مشارق تین یا تین سے زیادہ۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں تثنیہ کے سیگے آپ کو ملیں گے۔